آنسوؤں کا نذرانہ ہو قبول یا زہرا، یا زہرا یا زہرا یا زہرا. اور بند ملاحظہ فرمائے مومن بطور خاص، تیرے لال کا ماتم سوگوار کرتے ہیں، رو کے اپنی آنکھوں کو اشک بار کرتے ہیں، مر نہ جائے رو رو کر غم گسار یا زہرا، قبول ہو زندہ باد ماتمیوں، دعائے زہرا کا احسار میں رہو میرے ماتمیوں، عبادت کو قبول فرمائے بی بی. غم شہدی کا جب کبھی بچھایا ہے، ہم نے یہ نہیں دیکھا کون کون آیا ہے. ایک حقیقت ملاحظہ فرمائے مومنین، عقیدت سے لبریز ایک حقیقت، آپ ہی کا ہوتا ہے انتظار یا زہرا، جب کبھی بھی ہم روئے تیرے لال پر روئے. تمام عزاداروں کی جانب سے بارگاہ شہزاد المیان میں یہ دعائیہ کلمات، فرش غم سے جب اٹھے آ کے اپنے گھر روئے، قبول ہو میری دعا، قبول ہو میری عزا. اور سدائے ماتم کے سلسلے کا آخری شعر، اس سلسلے کا آخری شعر پیش خدمت، جہاں تک آواز پہنچ رہے مومنین بطور خاص، ہم ہیں اور سدائے ہیں،
اور اس سلسلے کا مقطع ملاحظہ فرمائے، مقطع پیش کرنا لیتے جا ہے بس اتنی یہ نہ کہ کے اختر کے حشر تک کرے خدمت فاطمہ کے دل بھر کے زندہ باد زندہ باد مصروف عزا ہے انجمن اصغریہ قدیم اس انجمن کے فوراً بعد انجمن ہاشمیہ بھدو بنارس کے تمام ممبران سے گزارش ہے کہ وہ آمادہ رہیں۔ جزاک اللہ زندہ باد، پائندہ باد اختر بھائی زندہ باد، سلامت رہے۔ آنسوؤں کا نذرانہ ہو قبول یا زہرا، حسین مظلوم کے سوگوارو، اے بی بی زہرا کے پرسادارو، اے غازی علمدار کے ماتمدارو، یہ وہ ایام ہیں، یہ وہ تاریخیں ہیں، انہیں تاریخوں میں ابھی وہ تاریخ بھی گزری ہے کہ جس میں حسین مظلوم کے سینے پر سونے والی وہ کمسن یتیمہ زندان شام میں بابا پر روتے روتے ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی۔ عزادارو، اس بچی کو سب سے زیادہ وطن جانے کی تمنا تھی، مگر یہ تمنا زندان شام میں کھٹ کے رہ گئی، وطن جانا نصیب نہ ہوا۔ وہ وقت بھی آیا کہ جب زندان شام سے اہل حرم کو رہائی ملی، سیدانی نے خود کو مرکد سکینہ پر گرا کے ایک مرثیہ پڑھا، وہ مرثیہ بشکل نحو پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ صاحبان اولاد کا مجمع، احساس شرط انشاءاللہ مصاب ہوں گے، اور شہزاد عالم جان گم کے لٹے ہوئے کنبے کا پرسہ، جہاں جہاں مومنین تشریف فرما ہے، ملاحظہ فرمائے نہ ہوں۔ بابا میرے بابا
ملاحظہ فرمائیں جہاں جہاں حضرات بطور خاص زندہ فرمائے مومن خصوصی توجہ نہ ہوئے تو مومن بابا کی جدائی میں وہ روتی تھی جو آنکھیں کیفیت شہزادی سکینہ ملاحظہ فرمائے ہم لوگ زندہ نے شام میں کیفیت شہزادی نیند آتی تو گھبرا کے وہ اٹھ جاتی تھی رو کے نیند آتی تو گھبرا کے وہ اٹھ جاتی تھی رو کہتی تھی کہ گھیرے ہے میرے باپ کو لشکر کہتی تھی کہ گھیرے ہے میرے باپ کو لشکر ملعون چلاتا ہے رگ خشک پہ خنجر بی بی کی فریاد
ملاحظہ فرمائیے بن بطور خاص حضرت. بابا مجھے زندہ کے اندھیروں سے بچا لو, بابا مجھے زندہ کے اندھیروں سے بچا لو, اب نیند مجھے آتی حسینے پہ سلا لو. کہتی تھی جو رو رو کے مجھے آ کے چھڑا لو. بابا میرے بابا کی ندا کیوں نہیں آتے, کہتی تھی وہ اسیر و پریشان و خاصتن, کہتی تھی جس کے گلو ہے خوشبو پہ